अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 के हवाले से एक वीडियोस की सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से मुकम्मल आगाही फराहम करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बने बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें ताकि हर जो न्यू वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाया करें। दोस्तों सबसे पहले हम कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन के हवाले से बात करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन क्या है। कॉन्स्टिट्यूशन को सिंपल अल्फाज में बयान किया जाए तो वो ये है, कॉन्स्टिट्यूशन इज़ द सुप्रीम लॉ ऑफ लैंड। कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो किसी भी मुल्क का सुप्रीम लॉ होता है। वो जितने भी कवानीन होते हैं मुल्क के वो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन होते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन से मुबर्रा कोई भी कानून मुल्क में नहीं बनता। जो भी कानून मुल्क में बनता है वो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन होता है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में 1947 से लेकर 1973 तक जितनी भी कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से जो तब्दीलियाँ रूनुमा होती आई उस हवाले से बात करेंगे। दोस्तों जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, पाकिस्तान को आज़ादी हासिल हुई 1947 में 14 अगस्त 1947 में, तो पाकिस्तान में कोई भी आइन नहीं था। तो मुल्क को चलाने के लिए क्योंकि कोई ना कोई आइन चाहिए होता है, तो इंडियन एक्ट जो है 1935 का, उसमें कुछ तरामीम करके आर्जी तौर पर मुल्क में लागू कर दिया गया। क्योंकि मुल्क को चलाने के लिए मुल्क का एक जो आइन है वो चाहिए था। जो 1935 का एक्ट है ये क्योंकि अंग्रेज़ों ने बनाया हुआ था, तो उस पर रिलाई करके मुल्क को नहीं चलाया जा सकता था। इसलिए एक जो जामिया कॉन्स्टिट्यूशन है पाकिस्तान के लिए वो बनाना ज़रूरी था। तो 1935 का जो एक्ट है ये 1949 तक मुल्क में लागू रहा। उसके बाद पार्लियामेंट के अंदर 1949 की जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है वो पास हुई, जिसको करारदाद मकासद भी कहा जाता है। दोस्तों करारदाद मकासद को बनाने का मकसद ये था कि जो मुल्क का आइन है उसके लिए मकासद तय किए गए कि मुल्क का जो आइन होगा वो इस तरह से बनेगा, इन जो अवामल हैं उनसे बाहर नहीं बनेगा। ये जो चीज़ें होंगी आइन पाकिस्तान के हवाले से उनको मद्देनज़र रखा जाएगा, और मुल्क का जो आइन है वो इस्लामी होगा या गैर इस्लामी होगा वो भी इसमें मुतय्यन किया गया। जब पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान में दो तरह के विंग थे, एक राइट विंग था, एक लेफ़्ट विंग था। जो राइट विंग है वो इस्लामी जमातें थीं, जो कि चाहती थी जो पाकिस्तान का आइन है वो इस्लामी होना चाहिए, पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो इस्लामी होना चाहिए, क्योंकि जो पाकिस्तान है वो इस्लाम के नाम पे लिया गया था। तो जो लेफ़्ट विंग वाले थे वो लिबरल्स थे। लिबरल्स कहते थे जो पाकिस्तान का आइन है वो इस्लामी नहीं होना चाहिए। तो दोनों के दरमियान काफ़ी डिबेट भी चलती रही, क्योंकि जो लिबरल्स थे वो तब ताकत में थे, वो पावर में थे, क्योंकि वो हुकूमत में भी बैठे हुए थे, उनको काफ़ी पावर्स में थे। तो जो इस्लामी जमातें हैं वो क्योंकि पावर में नहीं थी, लेकिन उनको अवामी पजीराई हासिल थी, अवाम में उनकी मकबूलियत काफ़ी ज़्यादा थी। तो उन्होंने उस मकबूलियत को इस्तेमाल करते हुए और साथ में जो हमारे तब के मौजूदा जो प्राइम मिनिस्टर थे वो लियाकत अली ख़ान साहब थे। तो लियाकत अली ख़ान साहब की मेहनत और जो इस्लामी जमातें हैं उनकी कोशिश से करारदाद जो मकासद है वो पास की गई। गो के करारदाद मकासद को बहुत पजीराई भी हासिल हुई, लेकिन उसको तनकीद का निशाना भी बनाया गया। तनकीद का निशाना इस वजह से बनाया गया कि जो ईस्ट पाकिस्तान है, जो मशरक़ी पाकिस्तान है, वहाँ से ये बात उठी कि जो करारदाद मकासद में ये बात लिखी गई है कि जो मुल्क की जो नेशनल लैंग्वेज होगी, कौमी ज़ुबान होगी, वो उर्दू है। लेकिन जो मशरक़ी पाकिस्तान वाले हैं वो ये चाहते थे कि उर्दू के साथ साथ बंगाली को भी मुल्क की जो नेशनल लैंग्वेज है उसका दर्जा दिया जाए। इसके अलावा भी कुछ जो नुकात थे उन पे मशरक़ी पाकिस्तान वालों को जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात थे, उस हवाले से इसको तनकीद का निशाना भी बनाया गया। लेकिन चूँकि करारदाद जो मकासद है, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, ये बहुत ही अहम थी, क्योंकि इसमें जो कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से जो इस्लामी शिक्के हैं उनका तयन कर दिया गया। पाकिस्तान का जो भी आइन बनेगा वो इस्लामी होगा, और ये जो बातें हैं वो इसमें शामिल की जाएंगी। लियाकत अली ख़ान साहब का इसमें एक कलीदी किरदार था, उनकी मेहनत की वजह से ही ये जो करारदाद मकासद है वो पास हुई। तो 1949 में करारदाद मकासद पास होती है और 1951 में लियाकत अली ख़ान साहब को शहीद कर दिया जाता है। तो यहाँ पे मैं एक बात ये भी ऐड करता चलूँ कि पाकिस्तान के जो पहले गवर्नर जनरल थे वो कायद-ए-आज़म थे। कायद-ए-आज़म की वफ़ात के बाद ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब जो हैं वो मुल्क के सेकंड गवर्नर जनरल बने। तो ख्वाजा नाज़मुद्दीन जो है वो
لیاقت علی خان صاحب کے بعد جو ہے وہ پرائم منسٹر بھی بنے. وہ اس لیے بنے کہ بڑی عجیب سی تھوڑی سی بات ہے کہ خواجہ ناظم الدین جو کہ سیکنڈ گورنر جنرل تھے, تو جب آبجیکٹیو ریزولوشن پاس ہوتی ہے, آبجیکٹیو ریزولوشن میں جو زیادہ تر پاور ہے وہ پرائم منسٹر کو دے دی گئی. تو خواجہ ناظم الدین نے جب یہ سمجھا کہ جو پاور ہے وہ زیادہ پرائم منسٹر کے پاس ہے, گورنر جنرل کے پاس اتنی پاورز نہیں ہیں, تو انہوں نے اپنا جو گورنر جنرل کا جو عہدہ ہے وہ چھوڑ کے اپنا پرائم منسٹر کا جو عہدہ ہے اس کا حلف لیا. اس وقت جو زیادہ مسئلہ وہ یہی تھا کہ جو بھی نیا حکمران آتا تھا وہ یہی چاہتا تھا کہ اس طرح کا آئین بنے کہ جس سے زیادہ جو پاورز ہیں وہ اس کے پاس ہیں. اس لیے جو خواجہ ناظم الدین صاحب ہیں انہوں نے گورنر جنرل کا عہدہ چھوڑ کے اپنے آپ کو پرائم منسٹر بنا لیا. تو جب خواجہ ناظم الدین صاحب نے گورنر جنرل کا عہدہ چھوڑا تو غلام محمد صاحب ہمارے اس ملک کے تیسرے گورنر جنرل بنے. تو غلام محمد صاحب کچھ عرصہ تک خواجہ ناظم الدین صاحب کے ساتھ کام کرتے رہے. خواجہ ناظم الدین صاحب نے بھی کانسٹیٹیوشن بنانے کے لیے کوششیں کیں, لیکن غلام محمد صاحب کی کیونکہ خواجہ ناظم الدین کے ساتھ نہیں بنی تو غلام محمد صاحب نے خواجہ ناظم الدین کو گھر بھیج دیا. تو جب خواجہ ناظم الدین صاحب گھر گئے تو اس کے بعد محمد علی بوگرا صاحب جو ہیں وہ تھرڈ پرائم منسٹر آف پاکستان بنے. تو جیسے ہی محمد علی بوگرا صاحب تھرڈ پرائم منسٹر ملک کے بنتے ہیں تو انہوں نے کافی کوششیں سٹارٹ کر دیں اور محنت کی, اور 6 ماہ کے اندر ایک فارمولہ پیش کیا جس کو بوگرا فارمولہ بھی کہا جاتا ہے. بوگرا فارمولہ کو بہت زیادہ پذیرائی حاصل ہوئی. وہ پذیرائی اس وجہ سے بھی حاصل ہوئی کہ جو مشرقی پاکستان کی جو ریزرویشنز تھیں, جو ان کی جو مطالبات تھے, ان کو اس فارمولے کے تحت مکمل حل کر دیا گیا. تو اس وجہ سے محمد علی بوگرا کی جو فارمولہ ہے اس کو کافی پذیرائی حاصل ہوئی. تو یہاں ایک مسئلہ یہ پیدا ہوا کہ جو غلام محمد صاحب ہیں ان کو یہ پسند نہ آیا. ان کے بعد جو ہمارے فورتھ گورنر جنرل ہیں اسکندر مرزا صاحب, ان کو بھی یہ پسند نہ آیا, تو انہوں نے اسمبلیاں تحلیل کر دیں. تو جب اسمبلیاں تحلیل ہوئیں تو پھر ہمارے جو چوتھے پرائم منسٹر ہیں چودھری محمد علی آئے. چودھری محمد علی نے سیریس ہو کے محنت کی اس کے اوپر, اور 1956 میں جو پاکستان کا پہلا آئین ہے وہ بنایا. تو پاکستان کا پہلا آئین 1956 میں بنا, تو 23 مارچ 1956 کو سکندر مرزا نے اس کو ملک میں لاگو کیا. گو کہ یہ جو کانسٹیٹیوشن تھا 1956 کا, یہ ملک میں زیادہ عرصہ تک نہیں چل سکا, صرف 2.5 سال ہی ملک میں لاگو رہا. اس کے بعد جو سکندر مرزا ہیں انہوں نے جنرل ایوب خان کے ساتھ مل کے ملک میں مارشل لا لگوا دیا. کیونکہ جو سکندر مرزا تھے انہوں نے اپنے فائدے کے لیے جو مارشل لا لگوایا تھا, لیکن جنرل ایوب خان نے ان کو 20 دن کے بعد ہی گھر بھیج دیا. تو جنرل ایوب خان نے ملک کا جو چارج ہے وہ سنبھال لیا. تو یہ جو کمیٹی ہے 1960 میں بنائی گئی, اور 29 اپریل 1961 میں انہوں نے اپنی جو رپورٹ ہے وہ مرتب کر کے پیش کر دی. تو اس رپورٹ کے مطابق جو پاکستان کا سیکنڈ جو کانسٹیٹیوشن ہے 1962 کا وہ بنایا گیا, اور 1 مارچ 1962 کو ملک میں جو ملک کا سیکنڈ جو کانسٹیٹیوشن 1962 کا وہ لاگو کر دیا گیا. تو یہ جو کانسٹیٹیوشن تھا 1962 کا یہ 1969 تک ہی چلا, جب تک جنرل ایوب خان ملک کے سربراہ تھے. 1969 میں آغا محمد یحییٰ خان صاحب نے ملک میں مارشل لا لگا دیا اور جنرل ایوب خان صاحب کو گھر بھیج دیا. آغا محمد یحییٰ خان صاحب نے آتے ہی الیکشن اناؤنس کر دیے اور کہا کہ ملک میں LFO کے تحت جو ہے وہ نئے الیکشن کروائے جائیں گے, کیونکہ ملک میں کوئی بھی آئین نہیں تھا. LFO یعنی لیگل فریم ورک آرڈر کے تحت ملک میں نئے انتخابات جو ہیں وہ کروائے گئے. تو جب نئے انتخابات ہو گئے تو مشرقی پاکستان یعنی موجودہ بنگلہ دیش میں عوامی لیگ جو ہے اس نے اکثریت حاصل کی, اور جو مغربی پاکستان موجودہ پاکستان ہے اس میں پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ اکثریت حاصل کی. جو عوامی لیگ تھی مشرقی پاکستان میں اس کے جو ہیڈ تھے وہ مجیب الرحمان صاحب تھے, اور جو پیپلز پارٹی مغربی پاکستان میں تھی اس کے ہیڈ ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے. تو جب یہ الیکشن کنڈکٹ ہوتے ہیں, اس کے الیکشن کے نتیجے میں جو عوامی لیگ ہے جو مشرقی پاکستان میں جس کو مجیب الرحمان صاحب ہیڈ کر رہے تھے انہوں نے اکثریت حاصل کی. تو جو مغربی پاکستان ہے اس میں پیپلز پارٹی نے اکثریت حاصل کی, جس کو ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہیں وہ لیڈ کر رہے تھے, ہیڈ کر رہے تھے. تو ان کلیشز کا نتیجہ یہ نکلا کہ ملک 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا. مشرقی پاکستان علیحدہ ہو کے بنگلہ دیش بن گیا, اور مغربی پاکستان جو موجودہ پاکستان ہے یہ بن گیا. تو جیسے ہی ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے حکومت بنائی تو انہوں نے آئین سازی شروع کر دی. آئین سازی شروع کرنے سے پہلے انہوں نے تمام مکتبہ فکر کے جو علماء تھے ان کو مدعو کیا, ان کو دعوت دی, اور 25 رکنی ایک کمیٹی بنا دی تاکہ جو آئین ہے اس کو بنانے کے لیے جو کام ہے اس کو شروع کیا جا سکے.
تو جو کمیٹی بنائی گئی اس نے بہت محنت کی، انتھک محنت کے بعد 1973 کا جو آئین ہے اس کو تشکیل دیا، اور ذوالفقار علی بھٹو کی قیادت میں جو ایک جامعہ جو کانسٹیٹیوشن ہے جو ابھی بھی ملک میں رائج ہے 1973 کا، اس کو ملک میں رائج کر دیا گیا، لاگو کر دیا گیا۔ تو یہ جو کانسٹیٹیوشن ہے 1973 کا، چونکہ اس کے پیچھے بھٹو صاحب کی ایک بہت ہی محنت تھی، اس لیے پیپلز پارٹی اس کو آج تک اس پہ سیاست کرتی ہے۔ نو ڈاؤٹ یہ ایک بہت ہی بڑا کام تھا جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس کو جو پایہ تکمیل تک پہنچایا، جس میں کچھ وقتاً فوقتاً امینڈمنٹس ہوتی رہی ہیں اور ابھی تک یہ ملک میں رائج ہے، لاگو ہے۔ دوستو، کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے ہر شہری کو علم ہونا چاہیے، آگاہی ہونی چاہیے، کیونکہ ملک کا جتنا بھی نظام ہے وہ اسی کانسٹیٹیوشن کے تحت چل رہا ہوتا ہے۔ دوستو، امید ہے آپ کو ہمارا یہ جو لیکچر ہے کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے یہ پسند آیا ہوگا۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے دوسرے لیکچر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔